يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أسأله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى أيضا: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. مسلمان محترم، ملت إسلامية کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف، ہر قسم کی بڑائی، ہر قسم کی کبریائی اور ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو تنہا اس پوری کائنات کا خالق، تنہا مالک، تنہا مدبر اور تنہا معبود برحق بھی ہے، جس نے ہمیں اور آپ کو جنت کو حاصل کرنے کے لیے اس دنیا کو ایک موقع کے طور پر عطا فرمایا، اور اس دنیا میں زندگی گزارنے کے بہت سارے اصول ہمیں اور آپ کو سکھلائے، کئی ساری باتوں کا حکم دیا، اور کئی ساری برائیوں سے، گناہوں سے اس نے ہمیں منع فرمایا، اور جو آدمی اس کے مطابق، اس کے کہے ہوئے اعمال کے مطابق زندگی گزارتا ہے اور اس کے محرمات سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اس کے لیے جنت بنائی، اور جو آدمی اس میں نافرمان نکلتا ہے، اس کے لیے جہنم بھی بنائی ہے. درود و سلام نازل ہونے میں آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں جیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی حاصل کرنے کے طریقے بتلائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنے کے راستے ہمیں اور آپ کو سکھلائے، اور نہ صرف ان تمام چیزوں کو بتایا بلکہ اپنی عملی زندگی میں ان تمام چیزوں پر عمل کرتے ہوئے ایک بہترین اسوہ بھی ہمیں اور آپ کے لیے چھوڑا ہے، صلوات ربی وسلامہ وبرکاتہ علیہ. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ فرقان کی آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: والذین لا يدعون مع اللہ الہ آخر، کہ مومن بندے وہ ہوتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو معبود نہیں بناتے، کسی اور کو رب نہیں بناتے، ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق،
اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن جانوں کو ان کے اوپر حرام کیا ہے ان جانوں کا وہ قتل نہیں کرتے، یعنی ناحق خون نہیں بہاتے، ولا یزنون، اور اسی طریقے سے مومن بندے وہ ہوتے ہیں جو زنا کا ارتکاب نہیں کرتے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ عَذَابًا، اور جو بھی اس گناہ کا ارتکاب کریں گے وہ اپنے گناہ کا وبال اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پالیں گے. یضاعف له العذاب یوم القیامہ، اور جو ان چیزوں کا ارتکاب کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ روز قیامت ان کے لیے دگنا عذاب دے گا. یضاعف له العذاب یوم القیامہ ویخلد فیہ مہانا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے انہیں ذلیل و خوار کر کے چھوڑ دے گا. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنیادی طور پر مسلمانوں کو تین بڑے اور تین عظیم گناہوں سے روکا ہے. سب سے پہلا گناہ شرک ہے، دوسرا گناہ کسی بھی جان کا ناحق قتل کرنا ہے، اور تیسرا عظیم گناہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا وہ زنا کا ارتکاب ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی میں حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، متفق علیہ حدیث ہے، کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگا ایو الذنب اعظم یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سب سے عظیم گناہ، سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا اتجعل للہ ندا وهو خلق، کہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو معبود بنا لو، کسی اور کو رب بنا لو، اس حال میں کہ تم کو پیدا کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، یعنی شرک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے. صحابی نے پھر سوال کیا ثم ایو یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، پھر سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ اس گناہ کے بعد دوسرے نمبر پر سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقت ولدك من خشیت ان یطعم معك، کہ تم اپنی ہی اولاد کو فقر و فاقے کے ڈر سے، تندرستی کے ڈر سے قتل کر دو، یہ دوسرا سب سے بڑا گناہ ہے. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحابی نے سوال کیا ثم ایو یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، پھر تیسرے نمبر پر سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تزانی حلیلۃ جاری، کہ تم اپنی پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا کا ارتکاب کرو. زنا زنا ہوتا ہے، کسی کے ساتھ بھی کیا جائے، لیکن عمومی طور پر خصوصیت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں پڑوسی کی عورت کے ساتھ زنا کا ارتکاب کو سب سے بڑا گناہ اس لیے قرار دیا کہ عمومی طور پر یہی لوگ زنا میں ملوث ہوتے ہیں، آتے جاتے جانتے بوجھتے یا نہ انجانے میں بھی نگاہوں سے نگاہیں ٹکرا جاتی ہیں اور شیطان گناہوں پر مرغلا بیٹھتا ہے. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر پڑوسی کی عورت کے ساتھ اس کو خاص کیا ہے. اسی کی تصدیق میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان کی آیت کریمہ نازل فرمائی کہ اللہ کے نبی، آپ نے جو پیغام اس صحابی کو دیا تھا وہ بالکل صحیح ہے، اور اسی کی تائید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تینوں گناہوں کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں فرمایا ہے. حاضرین جمعہ، زنا ایک بہت ہی بڑا عظیم گناہ ہے. زنا کا ارتکاب ایک شریف انسان سے کبھی نہیں ہو سکتا ہے، ایک شریف باوقار باعزت آدمی زنا کا ارتکاب کبھی نہیں کر سکتا ہے، اور جو آدمی زنا کا ارتکاب کرتا ہے یقین جانے وہ شریف نہیں ہو سکتا، وہ باوقار نہیں ہو سکتا، وہ عزت دار آدمی نہیں ہو سکتا ہے. سبحان اللہ، بخاری میں ایک حدیث آتی ہے، حضرت میمون ابن مہران بڑے ہی مشہور تابعی ہیں، اس زمانے جاہلیت میں بھی تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے، لیکن انہوں نے اللہ کے نبی کو نہیں دیکھا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں انہوں نے ایمان لایا، اللہ کے نبی سے ان کی ملاقات ثابت نہیں ہے، اور صحابہ سے ان کی ملاقات ثابت ہے، جس کی وجہ سے ان کو مخضرم کہا جاتا ہے. یعنی وہ آدمی جو اللہ کے نبی کے دور کو تو پاتا ہے لیکن اللہ کے نبی سے ملاقات اس کی ثابت نہیں ہے. حضرت میمون ابن مہران رحمہ اللہ ایک بات بیان فرماتے، واقعہ بیان کرتے تھے زنا کے سلسلے میں، جس کو امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ذکر کیا. کہا کہ ایک مرتبہ زمانے جاہلیت میں بکریاں چرا رہا تھا، میں نے دیکھا کہ ایک بندر اور بندریاں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لیٹے ہوئے ہیں،
بندر کو نیند لگ جاتی ہے اسی کے پہلوں میں سوئی ہوئی بندریا ابھی تک وہ ہوشیار رہتی ہے تبھی ایک بندہ آتا ہے یہ بندریا وہاں سے اٹھ کر جاتی ہے اس کے ساتھ زنا کا ارتکاب کرتی ہے وہ کالا کرتی ہے پھر آ کر اسی کے بغل میں سو جاتی ہے بندر کی جب نیند کھلتی ہے تو وہ اپنی قوت شامہ سے سونگنے کی بو سے پہچان لیتا ہے کہ میرے پاس میں بیٹھی ہوئی بندریا جا کر وہ کالا کر کے آئی ہوئی ہے اپنی پوری برادری کو بلاتا ہے اور پوری برادری کے بندر مل کر اسے ایک بندریا کا رجم کر دیتے سنسار کر دیتے پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر دیتے یہ واقعہ دیکھ کر میمونی بن مہران رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ بندروں کی حیرت کو دیکھ کر مجھے اتنی حیرت آ گئی کہ میں بھی کچھ دو تین پتھر اٹھایا اور اس بندری کو مارنے میں میں نے بھی ان کا ساتھ دیا واقعہ بڑا عجیب لگتا ہے لیکن حقیقت جانے انسانوں کی نقالی کرنے میں بندر بڑا ہی مشہور ہے تو اس حیثیت سے میمونی بن مہران نے جو واقعہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا اس کو بیان کیا اسے معلوم ہوتا ہے کہ انسان تو انسان جانور بھی اس زنا کے ارتکاب کو بڑا ہی عظیم سمجھتے ہیں وہ لوگ بھی اس کو برداشت نہیں کرتے جانور تب اس کو جب برداشت نہیں کرتے چہ جائے کہ ایک انسان اس کو برداشت کرے اور چہ جائے کہ ایک مومن بندہ اور ایک مسلمان اس عظیم گناہ کا ارتکاب کرے اسی لیے قرآن و حدیث میں ہمیں اور آپ کو بارہا اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ زنا ایک عظیم گناہ ہے اس سے بچنے کی ہر ممکن ہمیں اور آپ کو کوشش کرتے رہنا چاہیے مومن بندہ کبھی زنا کا ارتکاب نہیں کر سکتا اور مومن کی علامت تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلائی کہ مومن بندے کو جب ایک حسن و جمال والی مال و دولت والی بہت ہی زیادہ خوبصورت عورت بھی جب اسے زنا کی دعوت دیتی ہے مومن بندہ کہتا ہے انی اخاف اللہ میں اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرتا ہوں تمہارے ساتھ بدکاری کا ارتکاب میں نہیں کر سکتا ہوں عورت جب خوبصورت ہو صرف اس کے بعد جوان ہو تو یہی کافی ہوتا ہے کسی انسان کو بہکانے کے لیے یہاں عورت کے پاس جمال بھی ہے مال بھی ہے بڑے ہی اچھے خاندان سے عورت کا تعلق ہے پھر بھی اگر کسی نوجوان کو وہ زنا کے لیے بلاتی ہے مومن بندہ وہ ہوتا ہے جو اس مقام پر بھی کھڑے ہو کر کہتا ہے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ڈرنے والا ہوں اس بدکاری کا ارتکاب میں نہیں کر سکتا حاضرین گرامی احادیث کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی نشانی کو بتلاتے ہوئے یہ بات بھی بتلائی کہ قیامت کے قریب ایک ایسا ماحول آئے گا کہ لوگ سڑکوں کے اوپر زنا کریں گے لوگ گھروں کے اندر بند نہیں کسی کمرے میں بند نہیں کسی تنہائی کے مقام پر نہیں علانیہ طور پر سڑکوں کے اوپر لوگ زنا کریں گے اور پیارے نبی نے فرمایا اس دور کا سب سے اچھا سب سے بہترین انسان وہ ہوگا جو ان لوگوں سے کرے گا کہ یہاں کیوں زنا کر رہے تھوڑی دور جا کر کرنا لوگوں کے چلنے پھرنے کی جگہ یہاں زنا مت کرو تھوڑی دور جا کر کرنا اس کے اندر بھی زنا کو روکنے کی طاقت نہیں ہوگی وہ اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتا وہ اپنے زبان سے نہیں روک سکتا صرف اتنا کہہ سکتا ہے کہ تھوڑی دور جا کر زنا کرو پیارے نبی نے فرمایا اتنا بدترین دور بھی انسانوں کے اوپر آنے والا ہے اور جب یہ دور انسانوں کے اوپر آئے گا جب زنا کاری معاشرے میں عام ہو جائے گی جب بدکاریاں معاشرے میں عام ہو جائے گی جب لوگ اس کو گناہ سمجھنا چھوڑ دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب یہ آئے گا کہ لوگوں کے اندر بہت ساری قسم کی بیماریاں پھیلا دی جائیں گی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا جب کبھی کسی بھی قوم میں یہ فحش چیزیں یہ برائیاں یہ بدکاریاں یہ زنا کی لعنت آ جاتی ہے یہاں تک کہ وہ لوگ اس کو سر عام کرنے لگتے ہیں بازاروں میں سڑکوں پر ہر جگہ اس کا اعلان علانیہ طور پر کرنے لگتے ہیں الا فشا فیہم الطاعون اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اندر طاعون کی بیماری کو پھیلا دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اندر دیکھ کی بیماری کو پھیلا دیتا ہے پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والاوجاع الذی لم تكن ظهرت في اسلافهم اور ایسی بیماریاں ان کے قوم کے اندر آئے گی کہ ان کا تذکرہ ان سے گزرے ہوئے پچھلے لوگوں نے اس کا نام تک کبھی نہیں سنا ہوگا سبحان اللہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی تھی اور آج آپ معاشرے میں دیکھیں یہ ظاہری طور پر نظر آنے والے حسن و جمال کے پیکر جسم صورت سے نظر آئے گا کہ بڑا ہی خوبصورت نوجوان ہے اور ہر طریقے
جسم ہے کہ کئی ساری بیماریوں کا شکار ہوتا ہے اور آج معاشرے میں ایسی ایسی بیماریاں پنپ رہی ہیں جنم لے رہی ہیں خود انسان کہتا ہے کہ ہمارے اپنے بچپن کے زمانے میں ہم نے ان بیماریوں کا نام تک نہیں سنا تھا یہی وجہ ہے کہ معاشرے میں بدکرداریاں بدکاریاں اور زناکاری جیسا عظیم جرم جنم لے رہا ہے اور یہ پنپ رہا ہے یہ بڑھ رہا ہے اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ بیماریاں معاشرے میں پھیلا دی ہیں یہ ہمارے اوپر آنے والا ایک عظیم عذاب ہے جس سے ہمیں اور آپ کو اپنے آپ کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے قرآن حدیث میں اللہ تعالیٰ نے اور اس کے نبی پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار زنا کی قباحت کو بتلایا زنا سے آنے والی سزاؤں زنا سے آنے والی مصیبتیں اور شریعت کی نظر میں یہ کتنا عظیم گناہ ہے اس کو بار بار حدیث اور قرآن میں ذکر کیا گیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کو بار بار اس سے روکا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات بیان فرمائی کہ جو آدمی زنا میں مشہور ہے معاشرے میں یہ بات ہے کہ یہ آدمی زناکار ہے یہ آدمی زنا کرتا ہے یا پھر کوئی عورت ہے جو زانیہ ہے زناکاری میں بہت زیادہ مشہور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم مسلمانوں کو دیا ہے کہ زناکار مرد کو اپنے گھر کا داماد مت بناؤ اور زناکار عورت کو اپنے گھر کی بہو کبھی بھی مت بناؤ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الزانی لا ینکح الا زانیہ والزانیہ لا ینکحها الا زانی او مشرک زانی عورت کے ساتھ مشرک عورت یا پھر زانی مرد بھی زنا کر سکتا ہے یا پھر نکاح کر سکتا ہے اور جو زانی مرد ہے اس کے ساتھ زانی عورت یا پھر مشرکہ عورت ہی اس کے ساتھ شادی کر سکتی ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت مرسل بن مرسل الغنمی رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اس زمانے جاہلیت میں ایک عورت زانی عورت تھی جس کا نام عناق تھا اس کے ساتھ اتنے مستعلقات تھے دوستی تھی زمانے جاہلیت کے بعد اسلام انہوں نے لا لیا اور عناق نے ان کے سامنے جو کہ زانی عورت تھی یہ پیش کر سکتی کہ تم میرے ساتھ شادی کر لو تمہیں میرے اوپر خرچ کرنے کی ضرورت نہیں میں جو پیسے کماتی ہوں میں اپنی جانب سے تمہارے اوپر خرچ کروں گی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی فتویٰ پوچھنے کے لیے آتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صراحت کے ساتھ انکار کر دیتے ہیں تبھی آیت کریمہ نازل ہوتی ہے الزانی لا ینکح الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ینکحها الا زانی او مشرک پتا چلا کہ معاشرے میں جو زانی مرد ہے اس کو کوئی اچھے خاندان والا اپنا داماد نہیں بنا سکتا ہے اور معاشرے کی زانیہ عورت کو کوئی اچھے مسلمان خاندان والے کبھی اپنی بہو نہیں بنا سکتے ہیں یہ شریعت اسلامیہ کی تعلیمات ہیں ہاں کبھی کوئی گناہ کر چکا اس کے بعد صراحت کے ساتھ اس نے توبہ کر لی توبہ نصوح اس سے ہو گئی اچھی توبہ کی اس کے بعد اس کی زندگی سدھر گئی ایسی صورت میں اسلام ہمیں اور آپ کو اس بات کی اجازت دیتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا ثلاثۃ لا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم تین ایسے لوگ ہیں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں ان کو گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا اور اس سے بڑا عذاب یہ ہے کہ ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب ہوگا کون تین لوگ ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیخ ظالم بوڑھا زناکار عمر کے آخری لمحوں کو پہنچ چکا ہے آدمی بوڑھا ہو چکا ہے لیکن زنا کی لت نہیں گئی زنا کا ارتکاب بڑھاپے کی عمر میں بھی آدمی کر رہا ہے ایسے آدمی کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نظر کرم نہیں فرمائے گا اس کے گناہوں کو نہیں معاف کرے گا اور دوسرا آدمی کہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملک کذاب خود یعنی ایسا بادشاہ جو جھوٹا ہے یعنی بادشاہت پہ بیٹھا ہوا ہے سب سے اعلیٰ کرسی پر بیٹھا ہوا ہے پھر بھی لوگوں کے سامنے جھوٹ موٹ کے بیانات دے رہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ آدمی بھی ان لوگوں میں سے شامل ہے تیسرا آدمی اللہ کے نبی نے فرمایا عادل المستقبل ایک آدمی فقیر ہے پھر بھی اس کے اندر تکبر پایا جاتا ہے بے یار و مددگار ہے لاچار ہے پیسے کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی آدمی کے اندر تکبر زیادہ ایسے تین لوگوں کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی وعید سنائی ہے اس سے پتہ چلا کہ زنا ایک عظیم جرم ہے اور یہ شریعت اسلامیہ کبھی برداشت نہیں کرتی ہے اسی لیے جو آدمی زنا کا ارتکاب کرتا ہے
شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دیتی ہے کہ دنیا میں بھی اس کے لیے عذابات ہیں، سزائیں ہیں، اور آخرت میں بھی اس کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ دو زنا کرنے والے اگر غیر شادی شدہ ہیں تو ان کے منہ پر 100 کوڑے برساؤ اور ایک سال کے لیے ان کو اپنے شہر سے نکال دو. یہ ان کی سزا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اور اسی جگہ پر اگر زنا کرنے والے شادی شدہ ہو، شریعت اسلامیہ یہ ہمیں تعلیم دیتی ہے کہ ان کو پتھروں سے مار مار کر ہلاک کر دیا جائے گا، سنسار کر دیا جائے گا، رجم کر دیا جائے گا. سورہ احزاب میں آیت کریمہ تھی جس کی تلاوت منسوخ ہو چکی ہے لیکن اس کا حکم باقی ہے. وہ آیت کیا تھی؟ آپ قرآن مجید میں ڈھونڈیں گے آپ کو نہیں ملے گی. تلاوت منسوخ ہو چکی ہے لیکن حکم ابھی بھی باقی ہے. احادیث سے ہمیں اس کا پتہ چلتا ہے الشیخ والشیخ فتولید زنیا فجلدوهما. جب ایک شادی شدہ آدمی اور ایک شادی شدہ عورت زنا کرتے ہیں دونوں کے دونوں کو رجم کر دو، سنسار کر دو، پتھروں سے مار مار کر ان کو ہلاک کر دو. اور رہی روز قیامت کا عذاب تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مرتبہ میں سویا ہوا تھا، خواب میں میرے پاس جبرائیل اور میکائیل آئے، دونوں نے مجھے لے جایا گیا اور کئی سارے عالم برزخ کے عذابات مجھے بتائے گئے. عالم برزخ انسان کی موت کے بعد سے لے کر روز قیامت تک واقع ہونے والا جو درمیان کا مرحلہ ہے اس کو عالم برزخ کہا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے کئی سارے عذابات اس میں دکھلائے گئے، انہی میں سے پیارے نبی بیان کرتے ہیں ایک ایسا عذاب بھی میں نے دیکھا. ایک بہت بڑا تنور ہے، بہت بڑا چولہا ہے جس کا منہ بہت زیادہ چھوٹا ہے لیکن اندر جاتے جاتے اس کی چوڑائی بڑھتے جا رہی ہے. اور میں نے اس میں دیکھا کہ کچھ ننگے مرد، کچھ ننگی عورتیں ہیں اور ان کو نیچے سے بہت زیادہ آگ دی جا رہی ہے اور شیخ و کباب کی طرح وہ بھونے جا رہے ہیں. میں نے حضرت جبرائیل اور میکائیل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا کہ دنیا میں زنا کرنے والے لوگ ہیں. سبحان اللہ، تصور کر کے دیکھو آپ چل رہی ہو، آپ تھوڑی دیر کے لیے اس میں آپ کا منہ رکھ دیا جائے، کتنا عظیم برا لگے گا آپ کو، کتنا عظیم خدشہ آپ کو لگے گا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ پورے جسم کو ننگا کر کے اس تنور میں، اس چولہے میں لوگوں کو جلایا جائے گا جو لوگ زنا کیا کرتے تھے. اور یہ وہ آگ ہے اللہ کے بندو جس کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو آگ جہنم میں بھڑکائی جائے گی اس آگ کا 70 حصہ صرف اس دنیا میں بھیجا گیا ہے. اور یہاں کی آگ سے وہ آگ 69 بہت زیادہ عظیم ہے. ایسی آگ میں ایسے انسانوں کو جلایا جائے گا. اسے اندازہ کر کے دیکھو کہ کتنا عظیم جرم ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ سے ایک کا دوسرا زنا کا ارتکاب ہو گیا اور صحابہ نے اسی عظیم عذاب سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کر دی کہ اللہ کے نبی دنیا کی یہ جو عذاب ہے پتھروں سے مار مار کر ہلاک کرنے کا، یہ عذاب ہمیں دے دے، ہم دنیا میں برداشت کر لیں گے، قیامت کے دن اس عذاب کو ہمارے سے سہا نہیں جا سکتا ہے. شریعت اسلامیہ اسی لیے ہمیں اور آپ کو یہ تعلیم دیتی. آپ قرآن مجید غور کر کے دیکھے، کبھی آپ نے قرآن مجید کو ایسا پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا کہ قرآن مجید آپ کو کہتا ہو کہ زنا نہ کرو. قرآن مجید کی تعلیم یہ ہے کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ، زنا کے قریب بھی مت جاؤ. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً. زنا کے قریب بھی مت جاؤ، یہ بہت ہی بری برائی ہے، یہ بہت ہی بڑا اخلاقی جرم ہے جو ایک مسلمان کبھی نہیں کر سکتا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیمات ہمیں اور آپ کو دی ہیں کہ جو آدمی زنا کی طرف لے جانے والے اسباب کو اپناتا ہے وہ بھی زنا کر رہا ہے. زنا کی طرف لے جانے والے اسباب کو اپنانا بھی زنا ہے. اور ہم اور آپ یہ جانتے ہیں کہ ان اسباب کیسے پرونما ہوتے ہیں، کیسے پیدا ہوتے ہیں. صراحت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بات بیان فرمائی زنا العینان النظر، زنا العینان النظر کہ آنکھوں کا زنا یہ ہے کہ آدمی غیر محرم عورت کی طرف یا عورت غیر محرم مرد کی طرف دیکھے، یہ زنا ہے. اور آج ہم اور آپ اندازہ لگا کر دیکھے کہ راستے میں چلتے پھرتے اپنے کام کی جگہ پر، جہاں ہم رہتے ہیں، جہاں ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، جہاں ہماری زندگیاں بسر کرتی ہیں،
کتنی مرتبہ صبح اور شام ہم آپ اس علاقہ کا ارتکاب کرتے ہیں غیر محرم عورتوں پر ہماری نظریں پڑنا غیر محرم عورتوں کو دیکھنا شریعت اسلامیہ کہتی ہے کہ یہ بھی آنکھوں کا زنا ہے زنا العینان النظر آنکھوں کا زنا یہ ہے کہ آدمی غیر محرم عورت کی طرف دیکھے اور کوئی عورت غیر محرم مرد کی طرف دیکھے یہ آنکھوں کا زنا ہے آگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زنا العینان زنا الاذنان الاستماع کانوں کا زنا یہ ہے کہ آدمی غلط باتیں سنے موسیقی سنے میوزک سنے یا لڑکیوں کی آواز سنے اور آج ہم اور آپ ٹائم پاس کے نام پر کیا کیا نہیں سنتے سبحان اللہ اللہ کے بندو یہ بات یاد رکھو شریعت اسلامیہ یہ تعلیمات ہمیں اور آپ کو دیتی ہے جو بھی آپ غلط قانونی غلط غیر شرعی باتیں اپنے کانوں سے سنتے ہیں چاہے وہ میوزک ہو چاہے وہ موسیقی ہو چاہے کسی غیر محرم عورت کی آواز ہو اور اگر عورت ہے تو غیر مرد کی آواز ہو تو اسی صورت میں شریعت اسلامیہ یہ تعلیم دیتی ہے کہ آپ کے کان زنا کر رہے ہیں اور اس کا بدلہ بھی روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا وزن اللسان الکلام اور زبان کا زنا یہ ہے کہ آپ نے غیر محرموں سے بات کرے آدمی غیر محرموں سے بات کرے سبحان کا زنا ہے سبحان اللہ موجودہ معاشرے کو اگر آپ تلاش کر کے دیکھیں صبح سے شام تک کتنی غیر محرم لڑکیوں سے ہم بات نہیں کرتے اللہ کے بندو اس لیے اپنے آپ کو اس زنا کے جرم سے باز رکھو شریعت اسلامیہ یہ تعلیم دیتی ہے کسی بھی غیر محرم عورت سے آپ کا بات کرنا کسی بھی غیر محرم عورت سے آپ کے تعلقات قائم ہونا یہ آپ کے سبحان کا زنا ہے جس سے ایک مسلمان کو بچنا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آگے پھر وہ زنا یدانی البطش اور ہاتھوں کا زنا یہ ہے کہ آج کے غیر محرم کا ہاتھ چھوئے اور آج ترقی کے نام پر نہ جانے مسلم لڑکیاں اور مسلم لڑکے ایک دوسرے کا ہاتھ مسافرہ کرتے ہوئے ہیچے کے نام پر کتنے سے ہاتھ چھو دیتے ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعلیم دی ہے کہ یہ ہاتھوں کا زنا ہے کہ آپ نے غیر محرم مرد کے غیر محرم عورت کے اور عورت غیر محرم مرد کے ہاتھ چھوئے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان فرمایا وزنت رجلان المشی اور پیروں کا زنا یہ ہے کہ آپ نے ایسی گندی مجلسوں کی طرف جائے ایسی گندی مجلسوں کی طرف جانا یہ آپ کے پیروں کا زنا ہے آپ جانتے ہیں کہ جس مجلس کی طرف میں جا رہا ہوں وہاں ایسی غلیظ باتیں ہوتی ہیں گندی باتیں ہوتی ہیں یہاں پہ جائیے گا پھر جس مجلس کی طرف میں جا رہا ہوں وہاں پر فلمیں دیکھی جاتی ہیں غلط کام کیے جاتے ہیں آپ پھر بھی چل کر جاتے ہیں شریعت اسلامیہ بتلاتی ہے کہ یہ آپ کے پیروں کا زنا ہے الغرض شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کی روشنی میں اگر آپ غور کریں تو ہمارے جسم کا ہر عضو موجود ہے دور میں زنا کا ارتکاب کر رہا ہے اللہ کے بندو اس لیے اپنے آپ کی عزت و آبرو کی حفاظت کرو اپنے آپ کی عزت و اپنی عزت و آبرو کی ہمیشہ سے خیال رکھا کرو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے جسم کے اعضا پہلے تو زنا کرتے ہیں اور یہی چھوٹے چھوٹے زنا انسان کو آگے بہت بڑے زنا کی طرف لے جاتے ہیں مجھے معاف کرنا غلط تعبیر بیان کرنے پر کہ جس معاشرے میں آج ہم لوگ جی رہے ہیں یہ زنا کا معاشرہ ہے ہر پل ہمیں اور آپ کو زنا کی طرف لے جانے والے راستے مہیا ہیں غیر شرعی غیر فطری طریقے سے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ہر دروازہ ہمارے اور آپ کے لیے کھلا ہوا ہے ہر سڑک پر آپ کو زنا کی بدکاریوں کے راستے نظر آئیں گے اور اسے ماحول میں ہم زندگی گزار رہے ہیں تو یقین جانو ہماری عزت و آبرو کی حفاظت کیسے کرنا چاہیے ہمارے بچوں کی عزت و آبرو کی حفاظت کیسے کرنا چاہیے یہ ہم اور آپ بہتر جانتے ہیں اس لیے اس معاشرے کے اندر زندگی گزارتے ہوئے محتاط رہو کہ ہر پل ہر لمحہ کبھی بھی آپ سے زنا ہو سکتا ہے یہ معاشرہ جہاں فلمیں دیکھی جاتی ہیں یہ معاشرہ جہاں پر فلمیں دیکھنے کو ایک اچھائی کی نظر سے دیکھا جاتا ہے یہ معاشرہ جن کی فلموں میں لڑائی جھگڑے کے ساتھ ساتھ میاں بیوی کے تعلقات کو خراب کر کے کسی تیسری لڑکی کے ساتھ زنا کرنے کا پیغام دیا جاتا ہے یہ معاشرہ جہاں ایک دوسرے کا دل جیتنے کی تعلیمات دی جاتی ہے غیر محرم مرد اور عورت کے ساتھ تعلقات بنانے کی مہیا کیا جاتا ہے ایسے معاشرے میں ہمیں اور آپ کو
کیسے زندگی گزارنا چاہیے. شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو تعلیم دیتی ہے. زنا کے اسباب بہت زیادہ ہیں, زنا کے اسباب بہت زیادہ ہیں. بنیادی طور پر کچھ اسباب کا تذکرہ آپ کے سامنے رکھتا جاؤں. مسلم کھلانا ہونے کی حیثیت سے پردے کا پورا لحاظ رکھنا ہمارے اور آپ کی ذمہ داری ہے. اللہ کے بندو, جہاں کہیں پردہ نہ ہوگا نگاہیں نگاہوں سے ملے گی. انسان ہونے کی حیثیت سے ایک دوسرے کے اوپر دل جائے گا اور نتیجے میں ایک عظیم گناہ کا ارتکاب ہو سکتا ہے. اس لیے اپنے گھروں کے ماحول کو اسلامی ماحول بناؤ. غیر محرم مردوں کے سامنے عورتوں کو آنے نہ دو. پورے پردے کا لحاظ رکھو. شریعت اسلامیہ یہ بنیادی تعلیم ہمیں اور آپ کو دیتی ہے. دوسری بنیادی تعلیم زنا سے روکنے کے لیے یا پھر زنا کا سبب جو بنتی ہے معاشرے میں, وہ شادیوں میں تاخیر کرنا ہے. شریعت ہمیں اور آپ کو تعلیم دیتی ہے کہ شادی بیاہ کے مسئلے میں والدین کو کوتاہی کا شکار نہیں ہونا چاہیے, تاخیر نہیں کرنی چاہیے. لڑکا ہو کے لڑکی بالغ بلوغت کو پہنچنے کے بعد ان دونوں کی شادی بیاہ کا انتظام ہو جانا چاہیے. اور آج معاشرہ ایسا ہے کہ شادی کو ہم لوگوں نے مشکل بنا دیا اور زنا کے راستے کو ہم لوگوں نے آسان کر دیا ہے. زنا کا راستہ آسان ہو گیا, شادی بیاہ کے مسائل ہمارے معاشرے میں مشکل ہو کر رہ گئے. شریعت اسلامیہ شادی کا بہت ہی آسان طریقہ سکھلاتی ہے کہ ایک مہر مقرر کرو, ایک ولی کی موجودگی, دو گواہوں کی موجودگی میں نکاح پڑھ دیا جائے, شادی ہو جائے گی. اور ہم لوگوں نے ہندوانہ رسم و رواج کو اپنے معاشرے میں لاتے ہوئے شادی کو اتنا مشکل بنا دیا ہے کہ انسان لازمی طور پر اپنی خونی تسکین کے لیے, اپنی جسمانی تسکین کے لیے غیر فطری اور غیر شرعی راستہ اپنائے گا. اسی طریقے سے ان نوجوانوں کو میری تعلیم ہے جن کی شادی ابھی تک نہیں ہوئی ہے, کثرت سے روزے رکھا کریں, کثرت سے روزے رکھا کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی روزوں کو جنت المؤمن کہا گیا ہے کہ یہ مومن کو خواہشات سے روکنے کا ایک ہتھیار ہے. اس لیے زیادہ سے زیادہ روزوں کا اہتمام بھی کرے. حاضرین جمعہ, جہاں ہم لوگ اپنی عزت و آبرو کا خیال رکھتے ہیں, جہاں ہم لوگ اپنی طرف سے زنا سے بچنے کے راستے پر زنا کے بچنے کے راستے اپناتے ہیں, وہیں پر یہ بات یاد رکھیں کہ ہندوستانی معاشرے میں اور ہندوستان کو جو اس وقت سب سے بڑے چیلنجز اور خصوصاً مسلمانوں کا اس ملک میں جیتے ہوئے جن چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس میں بدکاری اور اس طریقے سے زنا اور اسی طریقے سے ریپ کے واقعات کا سامنا ہے. سبحان اللہ, اگر آپ صرف اور صرف 2023 کے واقعات اٹھا کر دیکھیں, آپ کو معلوم ہوگا کہ بالغ لڑکوں اور لڑکیوں کی اگر بات کی جائے تو صرف اور صرف 2023 کی خبر یہ ہے کہ 30 پر 1500 لڑکیوں کے ساتھ زنا کیا گیا ہے. اور یہ وہ زنا ہے جو جبرن کیا جاتا ہے, جو زبردستی کیا جاتا ہے. اور یہاں تک کہنا ہے کہ 2023 کی خبر نہ بالغ لڑکیوں کے ساتھ 1,00,000 کی تعداد میں زنا ہوا ہے. سبحان اللہ, ہمیں اور آپ کو اس معاشرے میں رہتے ہوئے یہ بات سوچنے کی ضرورت ہے کہ انسان جب گرتا ہے تو اتنی حد تک چلا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اولئک کالانعام بل هم اضل, یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں سے بدتر ہیں, جانوروں سے بے گزرے ہیں. سبحان اللہ, اپنے آپ کے معاشرے میں اپنے بچوں کی حفاظت کرو. ہندوستانی معاشرہ ویسا بن چکا ہے کہ جو لوگ زنا کا ارتکاب کرتے ہیں, جو لوگ اس راستے پر چلتے ہیں, حکومتی طور پر ان کے لیے قائدانہ صلاحیتیں دی جاتی ہیں, حکومتی طور پر ان کو آسانیاں فراہم کی جاتی ہیں. لہٰذا اپنے ماحول کی حفاظت کرو, اپنے بچوں کی حفاظت کرو, چاہے وہ بڑے ہو کے چھوٹے, گھنے بنے بچے ہوں یا بلوغت کو پہنچے ہوئے بچے ہوں. انسانی شکل میں کئی سارے درندے اس ماحول میں پھیل چکے ہیں. اس وجہ سے اپنے آپ کے بچوں کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی عزت و آبرو کی بھی حفاظت کیجیے. اسی کی تعلیم ہمیں اور آپ کو دی گئی ہے اور اسی راستے پر چلتے ہوئے ہم ہماری اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کر سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جس زنا جیسے عظیم جرم سے بچائے, اس پر لے جانے والے راستوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے, جو قرضدار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کی کوئی سبیل نکالے, جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے.
جو ہم میں سے انتقال کر دے اللہ تبارک و تعالی ان کی بال بال مغفرت فرمائے. پانی کی قلت کی وجہ سے شہر بنگلور میں کئی ساری مرتبہ یہ شکایتیں آ رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں اپنی رحمتوں کے بادل سے پانی فراہم فرما, تو ہی ہمیں اس مشکل میں آسانی فراہم کر سکتا ہے. بادلوں کو بھیج کر ہمارے لیے آسانیاں فراہم فرما. اللہم اغیثنا غیثا مغیثا مبارکا, اللہم حوالینا ولا علینا, آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. إن الحمد لله, الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.